Program chal raha tha yahan tips chal raha school mein chal raha hai 4 ghante yahan hai is program mein rang mandir mein nahi alle visme ka de de प्रोग्राम चल रहा है लेकिन मैं गई जाए सब पसंद हो हाँ बस जो अच्छे गलत गलती में हाँ हाँ सही कह जा जो गलत गलती में इस्तेमाल होते हैं गलत गलती में तब होता नहीं आज आज चला जा कुछ आ गई जाने यहाँ आगे मारे जाओ वीडियो मुझे समझ में नहीं ये नवाब हजरत टिप्पू सुल्तान
ان کے ابا و اجداد کی ان کے دادا اور دادی اور ان پھوپھی کی مزار شریف کولار شریف میں اور مسجد شاہی میں موجود ہیں اور جتنے بھی کرناٹک کے ٹپو کے عاشق حضرات ہیں اگر دیکھنا چاہتے ہیں تو کولار کلاک ٹاور شاہی مسجد میں آ کر دیکھ سکتے ہیں. سیدانی بھی اور سلطان صاحب سید سیدانی بھی اور ولی صاحب سیدانی بھی میرا دادا ٹیپو سلطان کے دادا اور ٹیپو سلطان کے والد حیدر علی کا بھی گاؤں یہاں پہ قریب دیون ہلی میں ہے. اگر آپ کوئی بھی فتح علی خان اور حیدر علی کے والد ٹیپو سلطان کے جتنے بھی دادا اور پردادا اور ان کے پھوپھی اور ان کے دادی ان کے مزار مبارک یہاں پہ ہیں اگر دیکھنا چاہتے ہیں تو آپ کولار کے اور کرناٹک کے جو بھی ہو آ کر دیکھ سکتے ہیں. بس شکریہ. چار گھنٹے یہاں آنا ہے اس پروگرام میں رنگ مندر آنا نہیں اس میں کر دیتے ویڈیو پکڑا